को शुरू करेंगे। आज मेरा लाइव आने का मकसद ये है कि मेरी नज़र से खबर गुजरी है 12वीं जमात के तालिब इल्म सरमद मीरानी, जिसको बाडा के इम्तिहानी मरकज से अगवा कर लिया गया है और इसके अगवा करने वाले जो हैं वो लोकल पुलिस एहलकार और सिविल ड्रेस में मलबूस अफराद बताए जा रहे हैं। ये मैं नहीं कह रहा, ये उनके अपने वालिद की सोशल मीडिया पे लगाई हुई पोस्ट है, जो कि खुद एक पुलिस एहलकार हैं। और अब जैसे कि मैंने पहली लाइव स्ट्रीम जो डिस्टर्ब हुई, तो वहीं से शुरू करूंगा कि आज मेरा सवाल जनरल बाजवा साहब से है कि बाजवा साहब, पाकिस्तान में दो कानून क्यों हैं? आपकी फौज की नज़र में बलोच और सिंधी जो हैं वही इस मुल्क के गद्दार, इस मुल्क के दुश्मन क्यों हैं? क्या आपको वो आवाज़ें सुनाई नहीं देती कि लोग जलसों में खड़े होकर आपको गालियां देते हैं, आपके खिलाफ नारेबाजी करते हैं? आपके इदारे को इंटरनेशनल लेवल पे गालियां दी गई। लंदन में, अमेरिका में जो एक सियासी जमात जो आपकी अपनी बनाई हुई सियासी जमात है, और जब आप ही की ईमा पे उनको निकाला गया तो वो आपको जब सरेआम गालियां दे रहे थे तो ना आपने कोई गिरफ्तारी करवाई, ना आपने किसी को अगवा करवाया, ना आपने किसी को गुम करवाया। और सिंध के एक नौजवान तालिब इल्म को सिर्फ इस वजह से गुम कर दिया गया क्योंकि वो कोई डिफरेंट पॉलिटिकल थॉट रखता है। तो मेरे हिसाब से ये जुल्म अब बंद होना चाहिए। हमें भी जो है वो खुलकर, अब मैं खुलकर कह रहा हूं, मैंने पहले भी इस पे बड़े प्रोग्राम्स किए, उसके साथ साथ जो कुछ पाकिस्तान दुश्मन अनासिर जो सिंधी नौजवानों को ब्रेन वॉश करते हैं, हमने उनके खिलाफ भी खुलकर बात की है। लेकिन अगर हम फौज को सपोर्ट करते हैं तो फिर हमसे हमारे ही लोग सवाल करते हैं कि भाई ये बंदा जो अगवा हो गया है, इसका वालिद भी पुलिस में है और वो खुद कह रहा है कि मेरे बेटे को एजेंसियों ने उठाया है, तो इस पर आप चुप क्यों हैं? तो बाजवा साहब बताएं कि जब हम फौज की हिमायत करते हैं, जब हम खुद को हुब्बिल वतन पाकिस्तानी कहते हैं, जब हम पाकिस्तान तोड़ने वाले, पाकिस्तान दुश्मन तमाम कुव्वतों को मजम्मत करते हैं, उनके बयानात को रद्द करते हैं, उनके बयानात को मुस्तरद करते हैं, तो ऐसे में जब इस किस्म के वाकयात होते हैं तो आप बताएं कि हमारे पास क्या जवाब बच जाता है पाकिस्तान में इस जंगल के कानून को डिफेंड करने के लिए? या तो आप ये बताएं कि आज तक जितने भी गुमशुदा लोग हैं सिंध के, वो कहाँ हैं? अगर वो कहीं गुम हो गए हैं, अगर वो कहीं भाग गए हैं, अगर वो कहीं निकल गए हैं, तो कहीं ना कहीं से कोई ना कोई इन्फॉर्मेशन तो आपको देनी चाहिए। और फिर अगर आप वो इन्फॉर्मेशन नहीं दे सकते हैं, या फिर जो लोग आपने उठाए हुए हैं, आपके इदारों ने उठाए हुए हैं, अगर आप उनको कोर्ट में पेश करके सजा नहीं दिलवा सकते हैं, तो फिर ये हजारों अरबों रुपए का बजट आप किस खाते में ले रहे हैं? आप मुझे बताएं। मैं बतौर पाकिस्तानी आपसे सवाल करने का हक रखता हूं और मुझे ये सवाल करने का हक रखने से कोई मना नहीं कर सकता। लेकिन जनरल बाजवा साहब, आज मजबूरन डायरेक्टली मुझे लाइव आकर आपसे बात करनी पड़ रही है। आपको ये पैगाम पहुंचाना पड़ रहा है कि अगर पीटीआई के लोग, पीटीआई की आंटियां, पीटीआई के बच्चे सरेआम बैनर्स लेकर आए और फौज को गालियां दें तो उनके लिए सब हिलाल है। लेकिन अगर कोई बंदा सिर्फ इस वजह से क्योंकि उसके खानदान के लोगों की कोई पॉलिटिकल एफिलिएशन है, पुरअमन पॉलिटिकल जमात के साथ कोई एफिलिएशन है, तो आप उनको इम्तिहानी मराकज से दिन दिहाड़े उठा ले। जनाब वाला, माफ कीजिएगा, हमें ये मंजूर नहीं है और ना ही हम इसकी हिमायत कर सकते हैं, ना ही हम इन वाकयात के ऊपर आपका दिफा कर सकते हैं। क्योंकि पाकिस्तान में तो ऑलरेडी जंगल का कानून है, लेकिन वो जंगल का कानून इस वजह से है क्योंकि आपके इदारे जब चाहें, जिसको चाहें, मुंह उठाकर उठा लेते हैं और फिर उसको जो है वो ना उसके पेरेंट्स को बताया जाता है, ना उनको कोई पेशगी समझाया जाता है डायरेक्टली, ना कोई एफआईआर, ना कोई कोर्ट, ना कचहरी, डायरेक्टली गए और बंदे को इम्तिहानी मरकज से उठा लिया। बाजवा साहब, ये इंतहाई गलत हरकत है और मैं चाहूंगा कि जिस तरह आपके डीजी ISPR हर सियासी इल्जाम के ऊपर आकर वजाहत देते हैं कि नहीं जी नहीं, हम तो न्यूट्रल है, हम तो न्यूट्रल है, हम लोग किसी चीज में नहीं है। हत्ता कि एक एक पाकिस्तानी जानता है कि पाकिस्तान का 70 साल में जो बेड़ा गर्क हुआ है वो इसी डॉक्ट्राइन के ऊपर हुआ है कि फौजियों के अलावा बाकी सारे पाकिस्तानी गद्दार हैं, बाकी सारे पाकिस्तानी मुहिब वतन नहीं है, बाकी सारे पाकिस्तानी मुल्क के खिलाफ हैं, क्योंकि वो जमहूरियत की बात करते हैं, क्योंकि वो शऊर की बात करते हैं। तो जनाब वाला, मेरी आपसे हाथ जोड़कर अपील है कि ये आग मत लगाएं। बड़े अरसे के बाद सिंध में अमन आया, बड़े अरसे के बाद सिंध में शांति आई, बड़े अरसे के बाद सिंध के लोगों को हम ये समझाने की कोशिश करने लगे कि देखें, पाकिस्तान के जमहूरी सिस्टम में आप आए और पाकिस्तान में इलेक्टोरल पॉलिटिक्स का हिस्सा बने और जितने भी लोग, जमात
جن کو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ کرپٹ ہیں، یہ کسی کام کے نہیں، ان کا مقابلہ آپ الیکشن کے میدان میں کریں۔ لیکن اب مجھے یہ بتائیں کہ جب آپ نوجوانوں کو اس طرح اٹھوا کے گم کر دیں گے، جب کوئی کورٹ کچہری نہیں ہوگی، کوئی قانون نہیں ہوگا، کوئی ایف آئی آر نہیں ہوگی، تو پھر ہم ان لوگوں کو کیسے سمجھائیں گے؟ پھر ہم ان لوگوں کو کیسے کہیں گے کہ آپ اس پاکستان کے سسٹم کا حصہ بنیں، آپ اس پاکستان کے ساتھ حب الوطنی کا ثبوت دیں، آپ اس پاکستان کو مانیں، آپ اس پاکستان کے نظام کو مانیں؟ باجوہ صاحب، ہم کیسے سندھ کے لوگوں کو یہ بتائیں؟ جب ہم یہ بات کریں گے تو وہ ہم سے پوچھیں گے سرمد میرانی کہاں ہے؟ سرمد میرانی کو تو دن دیہڑے ایجنسیوں نے اٹھایا ہے۔ میں کھلم کھلا کہہ رہا ہوں، کیونکہ ان کے والد کا یہ بیان ہے، جو کہ خود ایک لا انفورسنگ ایجنسی یعنی کہ سندھ پولیس میں کام کرتے ہیں۔ ایک پولیس والے کا بیٹا، اس پہ آپ کو شک ہے؟ تو پھر سندھ میں رہ کون گیا جو آپ سے حب الوطنی کے سرٹیفکیٹ لے؟ پھر سندھ میں بچا کون؟ ایک پولیس عملدار جو کہ محافظ ہے میری گلی کا، میرے گھر کا، میرے علاقے کا، جب اس کا اپنا بیٹا آپ کی اپنی ایجنسیاں سندھ کی کرائے کی پولیس کے ساتھ مل کر اٹھا لیں، نہ کوئی کورٹ نہ کوئی کچہری، تو پھر میں کس پہ یقین کروں؟ کیونکہ آلریڈی یہ پی ٹی آئی والے ایڈونچر کے بعد آپ لوگوں کی جو اصلیت اپنے پالے ہوئے بچوں نے، پی ٹی آئی کے لوگوں نے جو ظاہر کی ہے، ویسے ہی اداروں کے اوپر سے عوام کا اعتماد اٹھتا جا رہا ہے۔ اور اوپر سے جب یہ کارنامے آپ لوگ کریں گے تو پھر کون آپ کا دفاع کرے گا؟ کون آپ کے ساتھ کھڑا ہوگا؟ کون آپ کے اداروں کو مانے گا، یقین کرے گا؟ خدا کے واسطے اس ملک کے ساتھ، اس قوم کے ساتھ یہ آگ مت لگائیں، اس آگ کے ساتھ مت کھیلیں۔ اگر سرمد میرانی مجرم ہے، اس کو کورٹ میں لائیں، ثبوت پیش کریں۔ یہ آپ کے حوالداروں کی جعلی رپورٹیں میں نے بھگتی ہوئی ہیں، یہ آپ کے کرنلوں کے ایس ایس پی سے جعلی لیٹرز میرے خلاف بھی نکلے ہوئے ہیں۔ تو میں تو آئی وٹنس ہوں کہ کس طرح آپ کے کم پڑھے لکھے حوالدار، کس طرح آپ کے بغضیے یہ جو سپاہی ہیں، یہ کس طرح سندھیوں اور بلوچوں کو ریڈ لائن مارتے ہیں۔ میں خود اس کا وکٹم ہوں۔ یہ تو اللہ کا کرم ہوا کہ میرا ریکارڈ کلین تھا، یہ تو اللہ کا کرم ہوا کہ مجھے لوگ جانتے تھے، یہ تو اللہ کا کرم ہوا کہ مجھے لوگ پہچانتے تھے، میرے کردار سے واقف تھے، اس لیے میں بچ گیا۔ ورنہ اس کرنل نے تو اپنی کرپشن چھپانے کے لیے مجھے تو لٹکا دینا تھا، میرا بھی لاش کہیں مل جاتا۔ تو باجوہ صاحب، خدا کے واسطے آپ اسٹیپ ان کریں، اپنے ڈی جی آئی ایس پی آر سے کہیں کہ اس بچے کا جو بھی قصور ہے، اگر وہ قصوروار ہے تو ہم یہ نہیں کہتے کہ کرمنل کی سپورٹ کریں، لیکن کرائم تو بتائیں۔ یہ تھوڑی ہوا کہ منہ اٹھایا، کل کو پھر اگر کوئی بھی کسی کو اٹھانے جائے سول ڈریس میں اور سامنے لوگ ہتھیار لے کے فائرنگ کر دیں، تو پھر آپ کہیں گے ہائے جی ہائی، ہمارے تو بندے شہید ہو گئے۔ تو جناب والا، جب آپ چور دروازے سے لوگوں کے گھروں میں گھسیں گے، جب چور طریقے سے آپ لوگوں کو اٹھائیں گے، تو لوگ آپ کو چور سمجھ کر ہی آپ کے ساتھ اپنا دفاع کریں گے۔ تو اس لیے میری آپ سے یہ گزارش ہے کہ جو حب الوطن پاکستانی سندھیوں کو سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں، بلوچوں کو سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں، کم سے کم ان کی اس کوشش کو ضائع مت کریں۔ اگر لوگوں کے اوپر الزامات ہیں، تھرو پراپر لا ان کو اریسٹ کروائیں، ان کے گھر والوں کو بتائیں کہ جی اس بندے کو ہم نے اس جرم میں اریسٹ کیا ہے، کورٹوں میں ان کو ثابت کریں۔ آپ جو چاہیں کر سکتے ہیں، لیکن یہ کوئی طریقہ نہیں ہے، یہ کوئی جنگل کا قانون نہیں ہے کہ ایک بچے کو آپ نے اٹھا لیا، 12ویں جماعت کے بچے کو آپ نے اٹھا لیا اور گھر والوں کو پتہ ہی نہیں ہے کہ کیوں اٹھایا ہے۔ تو لہٰذا میری آپ سے گزارش ہے کہ ان کچے ذہنوں میں نفرت مت بوئیں، کیونکہ جب یہ ذہن، اگر آپ ان ذہنوں میں نفرت بوئیں گے، جب یہ بڑے ہو کر تناور درخت بنیں گے تو ان سے نفرت کا پھل ہی اگے گا۔ تو میری آپ سے گزارش ہے، اور میں نام لے کر کہہ رہا ہوں کہ میری یہ گزارش جنرل قمر جاوید باجوہ سے ہے، جو کہ پاکستان کے آرمی چیف ہیں۔ میری ان سے گزارش ہے کہ سرمد میرانی جیسے جتنے بھی نوجوان ہیں، ان کے اوپر اگر الزامات ہیں ان کو سامنے لائیں۔ اگر وہ کسی سپاہی سے، کسی کرنل سے، کسی میجر سے ذاتی جھگڑے کی بنا پر دہشت گرد بتا کر اٹھا دیے گئے ہیں تو ان کو بھی سامنے لائیں، تاکہ کم از کم ہم جو لوگ جو کہ ہر جگہ پہ پاکستان کا پرچار کرتے ہیں، جو کہ ہر جگہ پہ اپنے سندھی جو دوست سمجھتے ہیں کہ پاکستان میں ان کا کوئی مستقبل نہیں ہے، جب ہم ان کو بیٹھ کے سمجھاتے ہیں تو کم از کم آپ ہمیں اپنے دفاع کا کوئی جواز تو دیں۔ اس قسم کی حرکات ان لوگوں کے برین واش کرنے والوں کو مضبوط کرتی ہیں، اور جو پاکستان کا پرچار کرتے ہیں ان کے موقف کو کمزور کر رہی ہیں۔ تو لہٰذا یہ آپ کا، ہم سب کا فرض ہے کہ ہم مل کر ان تمام جو نفرت کے بیج بوئے جا رہے ہیں ان کو ختم کریں،
اور پاکستان کی مضبوطی اور سالمیت کے لیے مل کر کام کریں اور لا اینڈ آرڈر کی پراپر ایز پر دی کانسٹیٹیوشن آف پاکستان انفورسمنٹ کی بات کریں. بہت بہت شکریہ جن دوستوں نے دیکھا ہے. میری آپ سے گزارش ہے, میں بہت کم بار یہ کہتا ہوں کہ میری ویڈیو کو شیئر کریں, لیکن میں یہ آپ سے گزارش کروں گا اس ویڈیو کو اتنا شیئر کریں کہ یہ ISPR تک بھی پہنچے اور یہ باجوہ صاحب تک بھی پہنچے اور تمام دنیا کے دوستوں تک پہنچے جو اس ظلم اور بربریت کے خلاف ہیں اور جو اس قسم کے ہتھ کنڈوں اور پاکستان کو کمزور کرنے کے جو ہتھ کنڈے ہیں جن میں ملوث ہیں, تاکہ ان سب کی ہم مل کر کنڈیمنیشن کر سکیں, ان سب کی ہم مذمت کر سکیں. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.